अच्छा सर, आप तकरीर के दौरान नात खां हजरात को बड़ा अच्छी तरह से उनकी धुलाई करते हैं, इसकी कोई ख़ास वजह? आप ये बताएं कि आप तकरीर के दौरान अक्सर लफ्ज़ मुतय्यन इस्तेमाल करते हैं, इसका क्या मतलब है? ये तो थोड़ा सा वाज़ेह कर दें। फ़न खिताबत आपने कहाँ से सीखी? जो आप जिस अंदाज से खिताब करते हैं, ये आपने कहाँ से सीखा? कहना लोगों को, जो हमारी आवाम है आपको सुनती है, फॉलो करती है, उनके लिए आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट दानियाल रज़ा और मेरे यूट्यूब चैनल में वेलकम हो गया। नाज़रीन, आज हमारे साथ ऐसी पर्सनैलिटी, ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो इल्मी दुनिया के मालिक हैं और तकरीर करते हैं तो दिलों को मुनव्वर कर देते हैं। इनकी तकरीर को सुनने के बाद इंसान डिप्रेशन, परेशानी और हर तरह की जो इश्यूज़ होते हैं वो उससे ख़त्म हो जाते हैं। बहुत माशाल्लाह नाइस पर्सन हैं, अच्छे इखलाक के मालिक हैं, अच्छे कौल करार करते हैं। आवाम इनको बड़े दिलचस्प अंदाज से सुनती है और बहुत अच्छे तरीके से इनको मानती है और इनको फॉलो करती है। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद अहमद रज़ा शाह बुखारी साहब। सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, शुक्र दे अल्हम्दुलिल्लाह, आप दियां दुआवां। सर, किवें गुजरदे पेन रात नहीं अपने? बेहमदिल्लाह ताला, अल्लाह ताला दे ज़िक्र पाक दे अंदर उनकी ज़ात पाक दा लातादाद शुक्राना है कि उन्हें अपने ज़िक्र वास्ते नाचीज़ हकीर को पसंद किया हो। माशाल्लाह। अच्छा सर, ये बताएंगे आप दीनी और दुनियावी तालीम आपने कब और कहाँ से मुकम्मल की? कुरान मजीद मैं अपने अब्बा हुजूर को शुरू की ताहम हुजूर किबला सैयदी पीर सैयद अब्दुर रज़ाक शाह साहिब, अल्लाह ताला आप दा साया सलामत फरमावे, और सिलसिला बा सिलसिला मुकम्मल जड़ी तालीम दुनियावी की से वो इथाई अपने स्कूल दे अंदर इब्तदा किया से चक 13 फैज़ तो और BA तक, और वल दरस निज़ामी जड़ी शुरू की से वो मुल्तान दी सरजमीन दा एक बहुत वड्डा और पाकिस्तान दा एक बहुत वड्डी शनाख्त जामिया अनवारुल उलूम, उन्हां दे अंदर मैं अपनी तालीम को मुकम्मल किया। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा, जिस वक्त बंदा इदारा दे अंदर होंदे, मदरसे दे अंदर होंदे, तो उस वक्त एक बज़म होंदी है और बज़म दे अंदर उन बच्चे को इब्तदाई ये चीज़ां दित्तियां वेंदियां और असातिज़ा कराम दी ये मेहनत होंदी है और असातिज़ा कराम दी तरबियत होंदी है जिंदे नाल इंसान कहीं ना कहीं स्टेज तक पहुँच वेंदे। उस्तादां दी तरबियत होंदी है और वालिदैन दी दुआ होंदी है और वलियां दी निगाह होंदी है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा कुछ सुनने को मिल रहा है नाज़रीन। अच्छा, आप सर ये बताएंगे कि आप फ़नी चुटकुले इतने मज़ाही अंदाज में तकरीर में कहते हैं, तो ये आपने कहाँ से सीखे या कैसे माइंड बन जाता है कि तकरीर में जैसे बंदा आप तकरीर कर रहे हैं उसी में आप जो है ना इस तरह की बात कर देते हैं कि दिमाग फ्रेश हो जाता है, बंदे का ताज़ा दम हो जाता है? उनके अंदर ये चीज़ शामिल करना शायद के लाजमी थी वेंदे कि इंसान अगर पौना घंटा या आधा घंटा या 20 मिनट कुरान और अहादीस सुने बैठे तो उन्होंने को एक ऐसी चीज़ दूँ जिंदी वजह नाल उन्हों दा दिमाग एक बिल्कुल फ्रेश थी वने और वो बिल्कुल जिले ताज़ा दम थी वैसन, वाल उन्होंने को कोई ऐसी चीज़ देसूँ जिंदी वजह नाल कुरान अहादीस उन्हों दे दिल दे अंदर बिल्कुल बह वैसी। और ये चीज़ असां वो पेश करने जिहड़ी जिंदे अंदर हिकमत भी होवे और जिंदे अंदर कोई सबक आमोज कोई जुमला भी होवे और जिंदे अंदर कोई बंदा मिजाह दे तौर देते कोई लम्हे फिक्रिया देवे ताकि लोगों को मिजाह दे तौर देते फ़िक्र भी हासिल थी वे कि वाकई इंदे अंदर सिर्फ मजाक ना आई बल्कि इंदे अंदर कुछ ना कुछ सबक आई। ठीक है माशाल्लाह। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहु मुक़द्दस पेश है और इंदे अंदर इतनी पाकीज़गी है और इंदे अंदर इतना हुस्न है कि दुनिया ने इंदे अंदरों बहुत बड़ा नाम कमाए। मगर मेरा जड़ा एक दर्द दिल है, जड़ा मैं एक दर्द गिन के मैं स्टेज उत्ते पेश खड़ा करेंदा होना कि असां सिर्फ ये माहौल देखूँ कि जड़ा एक नात खान हजरात है क्या वो शरा शरीयत के मुताबिक भी है या कहना, क्या उनका उठना उनका बावना उनका चलना उनका फिरना उनकी अंदाज़े ज़िंदगी क्या शरीयत के मुताबिक है? अगर वो शरीयत के मुताबिक है नहीं क्या असा उन्होंने स्टेज उत्ते खड़ा सकते हैं, उन्होंने हक दे सकते हैं? बई चीज़ें है कि जिहड़ी वजह तो मैं उन्होंने नाल थोड़ा जिहा सख्त लेजा इख्तियार करे ना और सख्त लेजा इख्तियार करना ही अल्लाह दे नबी दी सुन्नत है। मुबश्शिरन व नज़ीरा दे अल्फाज कुरान मजीद वाकई मिलते हैं, मगर मैं ये शिद्दत इख्तियार ई वजह वास्ते करे ना ताकि वो ई मुकद्दस पेशे को इबादत बनावें, तिजारत ना बनावें, ताकि इको हसूले रिज़्क
واسطے اگر استعمال کرے سن رزق مل سی مگر روحانیت ختم تھی ویسی اگر اساں کو صرف سنت صحابہ اور سنت صوفیاء سمجھ کے اساں کر دے سنا تو شاید کہ یہ چیز انہاں واسطے بہتر ہو سی دنیا تا خود بخود آسی مگر پیشہ تا مقدس ہی راسی نا جن وجہ تو ساکو بھی پاکیزگی مل سی اور رب رسول دی دربارے چاہاں سرخرو بھی تھی سکسو اور اللہ پاک دیتا بھی تو پھر اسی طرح سے ہے نا سر الحمدللہ میں کوئی شک کہہ نہیں جی جڑا اللہ دی ذات ہوتے بھروسہ کریں دے یقین کریں دے اللہ دی ذات پاک انہاں کو رزق کو اڈو دیں دے جی تو بندے دا وہم گمان ہی کہنی ہوں صحیح اچھا سر آپ تقریر خطاب اتنے سخت انداز میں کرتے ہیں تو آپ کو عوام سے ڈرنے لگتا ہے اور بعض اوقات تو آپ ان کی بھی تقریر میں دھلائی کر دیتے ہیں جو آپ کے پروگرام کے اندر ہی بیٹھے ہوتے ہیں ممبر رسول دا جڑا حق ہے نا جی وہ صرف مبلغ واعظ مقرر عالم مفسر محدث جتنے اللہ نے انہاں کو عہدے دیتے ہیں اتنے لوگاں کو وہ جنن بھی ممبر رسول دے کھڑے نا انہاں کو صرف ڈر اللہ دا ہوئے نہ کہ انہاں کو ڈر مخلوق دا ہوئے جڑا اللہ کو ڈر دے نا وہ وال مخلوق کو نہیں ڈر دا اور جڑا مخلوق کو ڈر دے وال کدا وہ سچ اور حق اپنی زبان دو تو ادا نہیں کر سکتا جی تو ناظرین آپ سن رہے ہیں ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں سید احمد رضا شاہ صاحب بخاری صاحب تو یہ واضح الفاظ میں کہہ رہے ہیں کہ اللہ سے ہی ڈرنا چاہیے اور لوگوں سے کیا ڈرنا اچھا سر میں ماشاءاللہ این لفظ دی وضاحت اگر اپنے لفظ نال کرانا تو شاید کہ تو کو سمجھ نہ آوے اگر تساں این لفظ دی وضاحت اگر تساں اپنے کوک کولوں یعنی مطلب جڑا تواڈے کھانے بناوے نہ اودے کول پوچھ گینو تو کو بہترین دس دے کہ متنن کیا ہوتا ہے اچھا سر آپ ایک پروگرام میں جانے کے کتنے پیسے لیتے ہیں یا ڈیسائیڈ کر کے جاتے ہیں یا جو مل جائیں وہی ٹھیک ہوتے ہیں آپ کے حضرات اساتذہ کرام اور والدین پہلی تربیت والدین دی طرف ہوئے ہے کہ کہیں دے اگو بھیک نہیں منگڑی کہیں دے اگو ہاتھ نہیں پھیلاونا اور کہیں دے اگو ڈیمانڈ اور مطالبہ نہیں رکھنا وجنا بھی اللہ دی رضا دے ہے آمنا بھی اللہ دی رضا دے اور میں آج تک ناچیز حقیر اللہ دی ذات تے بھروسہ کر کے میں کدہ مایوس نہیں تھیا انسان کوشش کریں دے کہ ایک انسان دی زبان وچوں ایک انسان دی زندگی وچوں کچھ اصلاحی پہلو ملن سکھن واسطے ملن اور بندہ راہ ہدایت دوتے گامزن تھی وے چنگے رستے دوتے بندہ چل پوے تو میں جناب دی خدمت چار کرنا چاہنا جتنا کچھ تھی سکے قرآن اور احادیث اور آقا کریم دی سیرت اور حضرات اولیاء کرام دی تعلیمات کو انسان کوشش کرے کہ انہاں دے مطابق زندگیاں کو گزارے تاکہ لوگاں دے سامنے بھی سرخرو تھی ونجے اور مالک حقیقی دی پاک بارگاہ دے وچ بھی انسان سرخرو تھی سکے تاکہ جتنے بھی تو کو اے چینل ملن جتنے تو کو اے پیغام ملن کہیں طریقے نال ملن کتاب دی صورت وچ ملن تقریر دی صورت وچ ملن تحریر دی صورت وچ ملن ویڈیو دی صورت وچ ملن اون دے وچ اگر تساں ایک بات دے غلط بات دوتے عمل کر گیدا تا او واصل جہنم دا لقمہ بنوے سی اور جنن کوئی شخص ان کو راہ ہدایت دوتے چلن واسطے عمل کرے سی تا شاید کہ وہ بخشش تا سبب بنوے سی جتنا کوشش تھی سکے اللہ دے احکام اور نبی دے پاک فرمان دے مطابق زندگیاں گزارو تاکہ انسان دین دنیا وچ سرخرو تھی سکے سر آپ شاہ صاحب یہ بتائیں گے کہ جو ہماری نیو جنریشن ہے یعنی کہ ہم لوگ ہمارے لیے آپ کا کوئی خاص پیغام جو ہمارے مستقبل کے لیے دنیاوی اور آخرت کے لیے ضروری ہو آج کل کے جو حالات ہیں اس کے مطابق ہاں اللہ کریم دی ذات پاک نے حضرت سیدنا مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دی ذات پاک کو ایک کمال سیرت دا پہلو عطا کیتا ہے آپ نے ایک جملہ فرمایا ہے کہ اللہ دی ذات پاک نے ہر انسان کو 3 چیزاں زندگی دی اندر ایک دفعہ دیں دن جوانی ایک دفعہ دیں دن والدین ایک دفعہ دیں دن اور حسن ایک دفعہ دیں دن اگر اللہ دی ذات پاک نے تو کو زندگی دیتی ہے نا این زندگی کو جتنا تھی سگے معاشرے دی نظر تو بچا کے اور معاشرے دیاں کوتاہیاں تو بچا کے اپنے آپ دے اندر پاکیزگی رکھو تاکہ کوئی بندہ تواڈی ذات ہوتے تواڈی شخصیت دے ہوتے تواڈے نام دے ہوتے تواڈے والدین دے ہوتے تواڈی ذات دے ہوتے تواڈی نسل دے ہوتے یا تواڈے مذہب دے ہوتے ساری وجہ تو ساڈا مذہب بھی بدنام نہ تھی وے زندگی معاشرے دے اندر ایسے گزارو کہ دنیا تو کو فالو کرے
بہت شکریہ جی. تو ناظرین آپ سن رہے ہیں آج ہمارے ساتھ ہیں سید احمد رضا شاہ صاحب بخاری. بہت ماشاءاللہ سے پیاری باتیں کر رہے ہیں, کافی باتیں سیکھنے اور سمجھنے کو مل رہی ہیں. ان کا خاص پیغام یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے وہ ہم کو کرنی چاہیے, اور انشاءاللہ وہ ہمارے لیے دنیاوی اور آخرت کے لیے ہمارے لیے بہت اہم ہے اور ہمارے لیے فائدے کا سبب ہوگی. سر آپ کا شاہ صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اپنے قیمتی وقت میں سے وقت دیا تھوڑا سا. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید سلامت رکھے سہیں کہ آپ جڑے مشن دی طرف کامیابی ہوئے, اور اے مشن اللہ اور ان دے رسول دی امت دی بھلائی واسطے ہے کہ ساری طرفوں اگر کوئی بندہ ایک بات دے بھی عمل چ کرے سی تو ان دی زندگی سنور ویسی, وہ اللہ دی ذات پاک دے راہ دے تے چل پوسی. تو اللہ تعالیٰ مزید تو کو این اخلاص دے اندر برکت پاوے, اللہ تعالیٰ مزید ہی مشن اج کامیابیاں عطا فرماوے, اور اللہ تواڈی طرفوں آقا کریم دی امت دی اصلاح دی مزید توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. بہت شکریہ سر, آپ نے ہمیں ٹائم دیا جی. تو ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ کو بھی اسی طرح جیسے ہمیں کچھ باتیں سننے اور سمجھنے کو ملی آپ کو بھی ملی ہوں گی. تو میں اپنے اسی پروگرام کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام کے لیے. فی الوقت کے لیے اللہ حافظ, اللہ نگہبان.